हूं शाहिद इमरान और मैं आज आप लोगों के लिए इंग्लिश के लेक्चर्स शुरू करने जा रहा हूं। इंग्लिश लैंग्वेज जो है उसको एक बहुत ही मुश्किल ज़बान समझा जाता है, ख़ास तौर पे हमारे यहाँ जो वतीरा है हमारा, जो हमारी थिंकिंग है, सोच है इंग्लिश के बारे में, वो यही है कि इंग्लिश एक बहुत मुश्किल ज़बान है या इंग्लिश को सीखने में दिलचस्पी इतनी ज़्यादा लोग नहीं लेते। स्टूडेंट्स भी नफ़रत करते हैं, दूर भागते हैं, रट्टेबाजी में फंस जाते हैं। जबकि इंग्लिश ज़बान सीखना ऐसे ही है जैसे आपने अपनी ज़बान सीखी हो या कोई भी ज़बान आपने सीखनी हो तो उसके लिए जैसे उसकी बुनियादी चीज़ों को आपको सीखना पड़ता है, वैसे ही इंग्लिश को सीखने के लिए भी बुनियादी चीज़ों को साथ लेकर चलना पड़ता है। तो मैं अपनी वीडियोज़ में जो ये सिलसिला शुरू कर रहा हूँ इंग्लिश सिखाने के लिए, उसमें आपको इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स पढ़ाऊँगा, जिसमें आप इंग्लिश ग्रामर को, इंग्लिश फोनोलॉजी को और इंग्लिश से रिलेटेड वो तमाम चीज़ें जो आपको मदद कर सकती हैं इंग्लिश रीड करने में, राइट करने में, स्पीक करने में, लिसनिंग में। दीज आर द 4 बेसिक स्किल्स ऑफ इंग्लिश लर्निंग और एनी लैंग्वेज लर्निंग। तो उन बेसिक स्किल्स को बेहतर बनाने के लिए मैं आपको बहुत सारे टिप्स भी दूंगा और बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस भी लेकर आऊँगा। आज जो वीडियो हम शुरू करने जा रहे हैं, ये हम ग्रामर को शुरू करने जा रहे हैं और ग्रामर में हम बेसिक्स से शुरू करेंगे। आज हम जो पहला हमारा इनिशियल लेक्चर है वो मॉर्फोलॉजी के बारे में है। तो आज हम जो भी सीखेंगे वो ग्रामेटिकल मॉर्फोलॉजी के बारे में सीखेंगे, इंग्लिश मॉर्फोलॉजी के बारे में सीखेंगे, जिसमें हम लफ्ज़ कैसे बनते हैं, वर्ड्स कैसे बनते हैं वो सीखेंगे, और वर्ड से पीछे भी कुछ होता है वो भी हम सीखेंगे, जो कि बुनियादी चीज़ें हैं जिनके सीखने के बाद हम आगे जा सकते हैं और आगे आने वाली चीज़ें आपके लिए आसान होती जाएंगी जब आप ये सारी चीज़ें साथ लेकर चलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर बहुत फ़ायदेमंद आपके लिए साबित होगा। तो मेरे साथ जुड़े रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। और अगर आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आप बहुत जल्द इंग्लिश सीख लेंगे, अपनी इंग्लिश को बेहतर बना लेंगे। आपको बहुत सारी नई बातें सीखने को मिलेंगी। ख़ास तौर पर मैं आपको मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर पढ़ाने जा रहा हूँ, मॉडर्न फोनोलॉजी पढ़ाने जा रहा हूँ। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो अभी शायद हमारी टेक्स्ट बुक्स में भी शामिल नहीं की गई। तो ये सारी चीज़ें जब आप सीखेंगे आहिस्ता आहिस्ता, स्टेप टू स्टेप, तो आपकी इंग्लिश बेहतर होती जाएगी। और आप एक बेशक छोटी क्लास से तलक रखने वाले बच्चे हैं या मास्टर लेवल पे पहुँचे हुए स्टूडेंट हैं या ख़ुद टीचर हैं या ख़ुद ज़िंदगी में कोई ऐसा काम कर रहे हैं जहाँ आपको इंग्लिश स्पीकिंग की ज़रूरत है, राइटिंग की ज़रूरत है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियोस बहुत मददगार साबित होंगी। तो चलिए अभी कंप्यूटर की स्क्रीन पे चलते हैं, तो जहाँ पे मैं आपको आज मॉर्फोलॉजी का लेक्चर दूंगा थोड़े से अपडेट तरीके से, और आपको उर्दू और इंग्लिश दोनों में उसको समझाने की कोशिश करूँगा। इसमें आप वर्ड्स क्रिएट करते हैं, आप कुछ मॉर्फीम्स यूज़ करके बहुत सारे वर्ड्स क्रिएट कर लेते हैं। इससे आपकी वोकेबलरी जो है वो वसी हो जाती है, इससे आपकी जो वर्ड्स कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जब आपके पास बहुत ज़्यादा वर्ड्स आ जाते हैं तो फिर इंग्लिश लिखना और बोलना बहुत आसान हो जाता है। जबकि इंग्लिश को समझने के लिए जो हमारा नेटिव एक्सेंट है वो तो हमें समझ में आ जाता है, लेकिन जो ब्रिटिश या दूसरे ममालिक का है वो हम नहीं समझ पाते। उसकी वजह असल में डिफरेंस इन फोनोलॉजी है, जो साउंड्स में फ़र्क है। तो वो जब हम फोनोलॉजी पढ़ेंगे तो उसमें हम वो भी क्लियर करेंगे कि कौन सी साउंड्स ऐसी हैं जो हमारे लिए सुनने में कुछ और होती हैं और वो किसी और तरह से बोलते हैं। अगर हम उनको थोड़ा सीधा कर लेंगे तो उससे क्या होगा कि हम वो इंग्लिश भी समझ पाएंगे जो ब्रिटिश लोग बोलते हैं। बहुत सारी शॉर्ट फॉर्म्स उसमें यूज़ कर देते हैं, हमें बिल्कुल समझ नहीं आ रही होती कि वो क्या कह रहे हैं। लेकिन जब आप वो फोनोलॉजी के लेक्चर्स लेंगे तो उससे आपको ये बड़ी आसानी से समझ में आना शुरू हो जाएगा। तो चलिए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं। वेलकम टू द इंग्लिश क्लासरूम।
سب سے پہلے ہم مارفالوجی کا تھوڑا سا تعارف دیکھیں گے۔ مارفالوجی اصل میں الفاظ کا مطالعہ ہے، جس میں ہم پڑھتے ہیں یا جانتے ہیں کہ الفاظ کیسے بنتے ہیں اور ایک ہی زبان میں مختلف الفاظ کا آپس میں کیا تعلق ہوتا ہے۔ اس میں الفاظ کے مختلف حصوں کو جانا جاتا ہے، جیسے کہ اس میں سٹیم یا روٹ ورڈ ہوتا ہے، پریفکسز اور سفکسز ہوتے ہیں۔ کوئی بھی لفظ جو مین ہوتا ہے وہ روٹ ورڈ ہوتا ہے، اور جب اس میں کوئی ماڈیفیکیشن کر کے اس سے نئے لفظ بنائے جاتے ہیں تو اس کے ساتھ پریفکسز اور سفکسز جوڑ دیے جاتے ہیں، جس سے نئے الفاظ سامنے آتے ہیں۔ اس کے بعد ہم تھوڑا سا اگر مارفالوجی کو اور گہرائی سے دیکھیں تو یہ مارفیمز کی اسٹڈی ہے۔ مارفیم کیا ہوتا ہے؟ مارفیم اصل میں ایک چھوٹا یونٹ ہے ورڈز کا، جو لیٹر اور ورڈ کے درمیان میں آتا ہے، اور اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایسا میننگ فل ورڈ ہوتا ہے جس کو مزید ڈیوائڈ نہیں کیا جا سکتا۔ مثال کے طور پر مارفیم دو قسم کے ہیں، فری مارفیم اور باؤنڈ مارفیم۔ تو اگر بیڈ لفظ ہم بولتے ہیں تو یہ ایک فری مارفیم ہے، کیونکہ اس کے ساتھ اس کو مزید نہیں توڑا جا سکتا۔ اسی طرح باؤنڈ مارفیم ہے، جیسے ایل وائی ہے، جو کہ کائنڈلی کے آگے ایل وائی آتا ہے۔ تو یہ وہ مارفیم ہے جو اکیلے کوئی معنی نہیں رکھتے، لیکن جب یہ کسی دوسرے لفظ کے ساتھ چل لگتے ہیں تو یہ بامعنی بن جاتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم مارفالوجی کے فنکشن کی بات کریں کہ مارفالوجی کرتی کیا ہے، تو مارفالوجی کا مین فنکشن جو ہے وہ مارفیمز کی پہچان کرنا ہے۔ اس میں ہم لفظ کو مختلف پارٹس میں تقسیم کر دیتے ہیں اور اس کے جو لغوی معنی ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خاص طور پہ جیسے لفظ مارفالوجی ہے تو اس میں بھی لاجی اور مارف دو لفظوں کا مجموعہ ہے۔ اس کے بعد باؤنڈ اور فری مارفیمز کو تھوڑا گہرائی سے اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ مارفالوجی کا ایک بہت ہی اہم پہلو ہے کہ اس میں فری اور باؤنڈ مارفیم ہوتے ہیں۔ باؤنڈ مارفیم وہ ہوتا ہے جو اکیلے معنی نہیں رکھتا، لیکن فری مارفیم وہ ہے جو اکیلے معنی رکھتا ہے۔ جیسے نیچے ہم لفظ دیکھتے ہیں رنز، جائس، انسائٹلی، ریٹرن۔ تو اس میں سب یہ چاروں کی چاریں مثالیں جو ہیں یہ ایک سے زیادہ مارفیم پر مشتمل الفاظ کی ہیں۔ تو رنز میں ایس جو ہے وہ پلورل بنانے کے لیے ہے، جائس جو ہے اس میں وائی او یو ایس ہے، او یو ایس ہے سوری، اور انسائٹلی میں ان بھی ہے اور ایل وائی بھی ہے، اور ری رن میں ری لفظ جو آ جاتا ہے بیچ میں ساتھ، یہ پریفکسز اور سفکسز کی شکل میں باؤنڈ مارفیم ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ اس طرح یہ لفظوں کو بدل دیتے ہیں اور اس سے نئے الفاظ پیدا ہوتے ہیں۔ آئیے اب ہم کچھ مثالوں کے ذریعے اس کو دیکھنے کی کوشش، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم اگر لفظ کیٹ لیتے ہیں تو کیٹ جو ہے اس میں ایک ہی مارفیم موجود ہے اور یہ ایک پورا لفظ بھی ہے، لیکن جب ہم اس کا پلورل بنائیں گے، کیٹس کہیں گے، تو اس میں جو ایس لگے گا ساتھ، ایس ایک اور مارفیم ہے۔ کیٹ پلس ایس دو مارفیم اکٹھے ہو جاتے ہیں اور یہ پلورٹی کو ظاہر کرنے کے لیے ہوتے ہیں، یعنی پلورل بنانے کے لیے ہوتے ہیں۔ تو اس میں کیٹ کے ساتھ جب ایس لگا وہ ایک سفکس ہے جو بعد میں لگایا گیا۔ اسی طرح جب ہم فارمز بناتے ہیں ورب کی تو اس میں بھی اینڈ پہ ڈی یا ای ڈی لگا دیتے ہیں، تو ڈی اور ای ڈی بھی سفکسز ہوتے ہیں جو ان کے میننگ میں تھوڑی تبدیلی کر دیتے ہیں۔ اسی لیے جو فری مارفیم ہوتے ہیں ان کو انفلیکشنل کہتے ہیں، اور جو باؤنڈ مارفیم ہوتے ہیں انہیں ڈیریویشنل مارفیم یا ڈیریویشنل مارفالوجی بھی کہا جاتا ہے۔ تو اسی طرح اگر ہم ایک یہ لفظ اس میں ایک جملہ دیکھتے ہیں، آئی نیڈ ٹو گو نو بٹ یو کین اسٹے، تو اس میں 9 الفاظ استعمال ہوئے ہیں، لیکن یہ سارے الفاظ اکیلے اکیلے معنی رکھتے ہیں، یعنی اپنے آپ میں پورے الفاظ ہیں۔ ان کو آپ مزید ان میں سے کسی بھی لفظ کو ڈیوائڈ نہیں کر سکتے، لہٰذا یہ سارے فری مارفیم سے بنا ہوا ایک جملہ ہے۔ تو ہر وہ لفظ جو خود ایگزسٹ کرتا ہے اور معنی رکھتا ہے وہ ایک فری مارفیم ہوتا ہے، جبکہ ایسے الفاظ جو ایک سے زیادہ ماڈیفیکیشن کے ساتھ بنائے جاتے ہیں وہ باؤنڈ مارفیم کہلاتے ہیں، اور مارفالوجی میں ہم فری اور باؤنڈ مارفیمز کا ہی مطالعہ کرتے ہیں۔ تو امید ہے دوستوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو یہ ایک ابتدائی ویڈیو ہے مارفالوجی کے بارے میں۔ آگے نیکسٹ ویڈیو میں ہم سینٹیکس کے بارے میں پڑھیں گے، دا اسٹرکچر آف سینٹینس کے بارے میں پڑھیں گے، جو کہ ایک بہت ہی اہم ٹاپک ہے۔ اس کے بعد ہم مارفالوجی اور سینٹیکس کے بیچ میں لیٹرز، ورڈز، فریزز، کلازز وغیرہ جو ہیں وہ پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم آگے پارٹس آف سپیچ کی طرف جائیں گے، اور آہستہ آہستہ ہم ٹینسز کی طرف جائیں گے، اور پھر آپ کو بہت اچھے طریقے سے گرامر کی سمجھ بھی آئے گی اور آپ انگلش لکھنے اور بولنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تو اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔